अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो लावा पक रहा था, बिल आखिर वो लावा फट गया है। अब की बार 5 जज नहीं है, अब की बार 7 जजेस हैं। और इन 7 जजेस ने यह फैसला किया है कि हर महाज पर जाया जाएगा, हर फैसला कुन महाज को लड़ा जाएगा और अपनी नौकरी की परवाह नहीं की जाएगी। अब की बार 5 नहीं 7 जजेस ने एक बहुत बड़ा सरप्राइज दिया है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी को और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक को। हमने आपको पहले बताया था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस बहुत सख्त रद्द अमल देंगे और अब वही हुआ है। एक दफा फिर जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस ने अलग से जो सीनियरिटी का मामला है वो उठाया और 2 जजेस ने अलग से उठाया और अब के बार दोनों चीफ जस्टिस साहिबान, एक जस्टिस चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और जो दूसरे हैं चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी, इन दोनों चीफ जस्टिस साहिबान के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 7 जजेस ने मिलकर जमीन गर्म करने का फैसला किया है। और पहले जो 2 जजेस थे, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी समेत जो दूसरे 5 जजेस थे, उन पांचों के पांचों जजेस ने एक दफा फिर अहम तरीन सवाल उठा दिया है जस्टिस आमिर फारूक के सामने कि कैसे सीनियरिटी लिस्ट को आपने कल जारी किया। यानी कल जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर 3 नए जजेस को इंपोर्ट किया गया था, उसके बाद एक हैरान कुन तौर पर सीनियरिटी लिस्ट जारी हुई और जिस सीनियरिटी लिस्ट के मुताबिक जो आमिर फारूक है, अब उनके बाद जो सीनियर मोस्ट जज थे वो बन गए जस्टिस सरफराज डोगर साहब, जिनको लाहौर हाई कोर्ट से यहाँ पे लाया गया था। एक ये मामला बहुत संगीन था। उसके बाद जो बाकी जजेस थे उनकी सीनियरिटी का मामला भी कहीं जाकर फंस गया था, तो ये एक बहुत बड़ा इशू क्रिएट हो चुका हुआ था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। तो अब मोहसिन अख्तर कियानी और बाकी 4 जजेस ने, यानी 5 जजेस ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सवाल खड़ा कर दिया चीफ जस्टिस आमिर फारूक से, वजाहत तलब की है कि आप बताएं कि कैसे आपने ये इन जजेस को सीनियर मोस्ट जज कंसीडर किया है, किस हिसाब से आपने जो लिस्ट थी उसको कल जारी किया है। आमिर फारूक साहब जो है वो अब मोहसिन अख्तर कियानी समेत जो 5 जजेस हैं उन्होंने जी आमिर फारूक साहब की जो मंजूरी से कल जो एक लिस्ट जारी हुई थी, सीनियरिटी लिस्ट, जिसमें आमिर फारूक के बाद सरफराज डोगर को रखा गया था जिस लिस्ट के अंदर, और उसके बाद फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर जजेस उसमें शामिल थे। तो उसके ऊपर उन्होंने आमिर फारूक साहब की जो है वो उनके खिलाफ एक रिप्रेजेंटेशन फाइल की है। उन्होंने ये पूछा है, एक वजाहत मांगी है कि आप हमें ये बताएं कि आपने किस हिसाब के तहत आपने इन जजेस को सीनियर मोस्ट जज डिक्लेयर किया है, और उसकी एक कॉपी जो है वो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी को भी भिजवाई है कि आप भी इसको देख लीजिए। हालांकि चीफ जस्टिस साहब ने कल ये बात कही थी कि मैंने ये सीनियरिटी का मामला ऑलरेडी टेकअप कर लिया, और एक तरफ उन्होंने वेलकम भी किया आने वाले जजेस को और एक लफ्ज भी नहीं बोले जो यहाँ पे हक तलफी हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अपने जजेस की, उसके ऊपर, चूंकि वो खुद हक तलफी से चीफ जस्टिस बने हुए हैं सुप्रीम कोर्ट के। तो उसके बाद आज उन्होंने जो रिप्रेजेंटेशन की एक कॉपी है वो भिजवाई है चीफ जस्टिस साहब को भी कि आप भी इसके ऊपर अपना जो नुक्ता है वो दें। और साथ उन्होंने ये भी कहा है कि जो हलफ का मामला है ये बड़ा अहम है, हम ट्रांसफर की बात नहीं कर रहे। यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस चीफ जस्टिस से ये वजाहत मांग रहे हैं कि आप हमें ये बताएं कि आपने किस हिसाब से इन जजेस को सीनियर मोस्ट जज डिक्लेयर किया है। ठीक है, आपने इनकी ट्रांसफर कर दी, हमें ट्रांसफर से कोई इशू नहीं है। हमारा सवाल ये है कि एक जज जब एक हाई कोर्ट का हलफ लेता है तो उसकी सीनियरिटी उस हाई कोर्ट के लिए उस दिन से शुरू हो जाती है। जब वो किसी दूसरी हाई कोर्ट के अंदर जाता है तो फिर उसको वहां पे दोबारा हलफ लेना पड़ता है, तो फिर उसकी सीनियरिटी दोबारा शुरू होती है। हमारा सवाल ये है, अच्छा ये तो 5 जजेस ने एक लिखा है, इसके अलावा जो 3 जजेस हैं जिनकी अभी ये जिनको लाया गया इन हीरों को, उनके ऊपर जो मियां गुल असर औरंगजेब और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर है वो भी अब शामिल हो गए इन 5 जजेस के साथ। वो भी आमिर फारूक साहब की जो सीनियरिटी है उसके ऊपर इंट्रा कोर्ट डिपार्टमेंटल जो है वो रिप्रेजेंटेशन फाइल करेंगे। यानी उन्होंने भी ये फैसला किया है कि उनको भी अब ये कबूल नहीं है जो सीनियरिटी लिस्ट जस्टिस आमिर फारूक ने जारी की है। यानी अब कुल मिलाकर
پہلے اعتراض کیا گیا کہ سپریم کورٹ کے 6 ججز نے خط لکھا ہے تو 7ویں جج شامل کیوں نہیں تھے, میاں گل حسن اورنگزیب کیوں شامل نہیں تھے. اس کے بعد جو دوسرا خط لکھا گیا اس میں 2 ججز مزید مائنس ہو گئے, میاں گل حسن اورنگزیب اور ارباب محمد طاہر, اور وہ 5 ججز نے الگ خط لکھا. اور اب ان ججز نے بھی یہ فیصلہ کیا ہے, ان 5 ججز نے بھی فیصلہ کیا کہ وضاحت مانگی جائے, جواب مانگا جائے کہ کس اصول کے تحت آپ نے یہ سب کیا ہے. اور اب ان ججز نے بھی فیصلہ کیا کہ آپ یہ بھی اس میں شامل ہو گئے. سوال ان کا بہت سادہ ہے. ایک تو انہوں نے یہ کہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس 5 ججز نے کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں جسٹس یحییٰ افریدی صاحب, آپ مہربانی کریں جب تک ججز کی سینیارٹی کا جو معاملہ ہے وہ طے نہیں ہو جاتا. یہ بڑی obvious سی بات ہے. وہ ایک سوال پوچھ رہے ہیں کہ جب تک اس معاملے کو آپ طے نہیں کریں گے اس وقت تک آپ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس نہ بلائیں. وکلا بھی یہی کہہ رہے ہیں, پاکستان کی سول کمیونٹی بھی یہی کہہ رہی ہے اجلاس نہ بلائیں, تحریک انصاف بھی یہ استدعا کر رہی ہے اجلاس نہ بلائیں, عمران خان خط لکھ چکا ہے کہ آپ اجلاس نہ بلائیں, اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اپنے ججز خط لکھ رہے ہیں اجلاس نہ بلائیں, سپریم کورٹ کے سینئر پیونی جج خط لکھ رہے ہیں اجلاس نہ بلائیں, لیکن کسی کو ٹس سے مس نہیں ہو رہی اور اجلاس بلانے کے اوپر تلے ہوئے سب. اور آج میٹنگز بھی چلتی رہی, وہاں پہ بڑی بھرپور لمبی چوڑی میٹنگ ہوئی کہ اجلاس بلانا ہے, کس کس کو اپنی مرضی کے بندے کو جج بنانا ہے. لیکن اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو معاملہ ہے سینیارٹی کا یہ حلف سے شروع ہوتا ہے, تو انہوں نے جان بوجھ کر حلف کو بھی ایوائڈ کیا. یعنی جو نئے جج تھے ان کو پتا تھا کہ اگر یہ حلف لیں گے ان سے تو پھر یہ سینیارٹی میں وہ بہت پیچھے چلے جائیں گے. اب یہ ججز کہہ رہے ہیں کہ عامر فاروق صاحب آپ نے جو کل ایک منظوری دی ایک لسٹ کی, سینیارٹی لسٹ کی, وہ کس حساب سے آپ نے جاری کی ہے. انہوں نے کہا کہ ہمیں اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ ان کو آپ نے ٹرانسفر کر دیا. ہمارا بنیادی سوال یہ ہے کہ آئین یہ کہتا ہے, آئین کے مطابق کوئی ایک جج ایک ہائی کورٹ کا اگر حلف لیتا ہے تو اس کی سینیارٹی اس ہائی کورٹ سے میں اس دن سے, اس کے حلف کے دن سے شروع ہوتی ہے. اگر وہ کسی دوسری ہائی کورٹ کے اندر جاتا ہے تو ٹرانسفر ہونے والے جج کو نئے ہائی کورٹ کے اندر, نئی عدالت کے اندر نیا حلف لینا پڑے گا. تو اس کی سینیارٹی, اس کی جو سینیارٹی کا جو سیکوینس ہوگا وہ اس کے حلف کے حساب سے طے کیا جائے گا. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نے ٹرانسفر بھی کر دیو اور آپ نے ان کو سینئر بھی بنا دیو. تو وہ یہ سوال پوچھ رہے ہیں اب ہوگا کیا اس پہ عامر فاروق صاحب جو ہے وہ ایک نوٹ جاری کر دیں گے, وہ کہیں گے جی کہ ٹھیک ہے میں نے یہ کر دیا, تو پھر دوبارہ اس کو وہ چیلنج کریں گے سپریم کورٹ کے اندر. یعنی فیصلہ یہ ہوا ہے, میں نے آپ کو پہلے کہا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کی جج خاموش نہیں ہے, وہ کسی طور اس کو قبول نہیں کریں گے, وہ اس کے اوپر لڑیں گے, فائٹ کریں گے. اور اب انہوں نے یہ بالآخر فیصلہ کر لیا یہ فائٹ کرنے کا. اور اب اس میں کیا ہوگا, کیا ان کو کچھ مل جائے گا؟ ان کو کچھ بھی نہیں ملے گا. لیکن ایک چیز ضرور ہوگی, بہت سارے لوگ ننگے ہوں گے, مزید گندے ہوں گے, اور ایک ایک چہرہ جو آپ کے سامنے اس وقت بے نقاب ہے وہ مزید بے نقاب ہوگا. دوسری طرف جو پیکا آرڈیننس ہے جس کے اندر ترمیم کی گئی ہے اس کو بھی چیلنج کر دیا ہے, کیا اس کے اوپر کوئی ریلیف ملے گا؟ تو آنسر از بگ نو, اس کے اوپر بھی کوئی ریلیف نہیں ملے گا, کیونکہ یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے یہ ایک کمپرومائز سسٹم کے تحت ہو رہا ہے. یہ ایک کوآرڈینیٹڈ کمپین ہے, تمام لوگ, تمام فریق آپس میں ملے ہوئے ہیں اور تمام لوگوں کا اتحاد ہے, وہ اندر سے سب ایک ہیں, سب ایک دوسرے کو بچا رہے ہیں, کیونکہ یہ تمام لوگ اس سسٹم کے بینیفیشری ہیں. آپ جتنے لوگوں کو دیکھ لیں پچھلے 2 سال میں کوئی ایک اپوائنٹمنٹ, پچھلے 2 سال میں کوئی ایک اپوائنٹمنٹ میرٹ کے اوپر نہیں ہوئی ہے, نہ وہ کسی چیف جسٹس کی ہے, نہ وہ کسی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی ہے, نہ وہ اس پارلیمنٹ کی ہے. یہاں پہ پورے کا پورا سسٹم 47 کا ہے. جیسے گورنمنٹ فارم 47 کی, ایسے تمام اداروں کے سربراہ 47 کے تحت بنے ہوئے ہیں. تو ان سے آپ اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ یہ کوئی بہت آؤٹ آف دا باکس جا کر فیصلہ کر دیں گے تو یہ نہیں ہو سکتا, کیونکہ انہوں نے ایسے حساب سے چیزوں کو مینج کیا ہوا ہے کہ ان کو جہاں کہیں بھی خطرہ ہوتا ہے یہ اس جگہ اپنا بندہ لے کے آ جاتے ہیں, اس کو فکس کر دیتے ہیں. اور جو بندہ ان کے لیے خطرہ بن جاتا ہے, جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر موسٹ ججز تھے محسن اختر کیانی اور دیگر ججز, ان کے وہ فون پہ اپنا فیصلہ نہیں بدلنے والے ججز تھے, تو اس لیے ان کو کارنر کر دیا گیا اور بڑے سلیقے کے ساتھ کیا. اگر یہاں پہ انڈیپینڈنٹ جج آ جاتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر تو وہ وبال جان بن جاتا یحییٰ افریدی کے لیے, تو اس کو بھی پتا ہے کہ یار نیچے بھی اپنی مرضی کا بندہ لے کے آنا ہے. تو یہ پورے کا پورا جو سسٹم اس وقت بنا ہے یہ ایک کمپلیٹ کنٹرولڈ سسٹم ہے. اس میں کوئی جو بندہ انڈیپینڈنٹ ہوگا, انڈیپینڈنٹ سوچ کا حامل ہوگا, وہ سروائیو کر ہی نہیں سکتا. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.